उठे। राना मोहम्मद उमर फारूक की क़यादत में मिर्ज़ा मोहम्मद इमरान, मिर्ज़ा मोहम्मद अदनान, मिर्ज़ा मोहम्मद रिजवान, सलीम अमीन, राना मोहम्मद साबिर, बहुत लंबी फहरिस्त है। जिन साथियों को मैं नाम नहीं उठा सकता उनसे माजरत। उन्होंने एक अलम बुलंद किया और जहद किया कि हम इंशाअल्लाह दरिया खान के ताजरान को एक मुंतखब क़यादत फराहम करने में कोई कमी उसमें नहीं आने देंगे। और इन्होंने दिन रात मेहनत की और आज उसका समर आप लोगों के सामने। उसके बाद मैं स्टेज पर विराजमान अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानान ग्रामी तमाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। खुसूसन अंजुमन ताजरान जिला बक्खर के सदर राना मोहम्मद अशरफ साहब और जनरल सेक्रेटरी जनाब मलिक आशिक खोखर साहब, इसी तरह कनूरकोट के सदर जनाब राना खालिद महमूद साहब और दरिया खान के असिस्टेंट कमिश्नर जनाब मोहम्मद तुफैल साहब का तहे दिल से मशकूर हूँ। इसी तरीके से जो भी मुअज़्ज़िज़ मेहमानान ग्रामी पूरे हाल में तशरीफ लाए हैं और ताजिर बिरादरी तमाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारा मंशूर ताजरान की खिदमत करना है, ताजिर बिरादरी के मुकम्मल शहरी तिजारती हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है, ताजिर बिरादरी को पुरअमन और महफूज तिजारती सरगर्मियों के मौके की यकीनी फराहमी, ताजिर बिरादरी के आपस के तनाज़ात को निपटाना और बाहमी इत्तफ़ाक़ का फ़रोग़ देना, ताजिर बिरादरी और सारिफीन के दरमियान इंसाफ और खैर खाई पर मबनी तल्लुकात उस्तवार करना, ताजिर बिरादरी और मुख्तलिफ सरकारी इदारों के माबैन बाइज़्ज़त और मुल्की कवानीन के ताबे मुनफ़िसाना तल्लुकात का फ़रोग़, बाजारों, मार्केटों और शहर की तरक्की व खूबसूरती के लिए मुस्बत व मुअस्सर किरदार अदा करना, बैनुल मज़ाहिब व मसालिक हमआहंगी और एहतराम व मोहब्बत का रिश्ता इस्तवार करने के लिए साजगार माहौल की हौसला अफजाई और कोशिश करना, सियासी व समाजी हवाले से इज्तिमाई मफादात व शहरी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किरदार अदा करना, जज्बा हुब्बुल वतनी उजागर करने और मुल्की कानून व आइन की बालादस्ती के फरोग में किरदार अदा करना, तिजारत की हौसला शिकनी, ब्लैक मार्केटिंग, मसनूई महंगाई और नाकिस अशिया की फरोग के तदारुक के लिए मुनज़्ज़म व मुअस्सर किरदार की अदायगी, ये हमारे ताजरान के मंशूर में 10 नुकात शामिल हैं और इंशाअल्लाह हम इस पर अमल पैरा हैं और आइंदा भी अमल पैरा होने का अहद करते हैं। हमने दरिया खान की ताजरान के फलाह बहबूद के लिए कुछ ज़ेली कमेटियां बनाई हैं। उसमें हम ये नहीं कहते कि हम खुद अकले कुल हैं कि जो बात हम कह देंगे वही हर्फ आखिर होगी। उसमें मशावरत इंतहाई जरूरी होती है, मशवरे में खैर होती है और भलाई होती है। और ये तरीका हमारे प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है कि कोई भी मामला हो आप उसमें मशवरा कर लें तो उसमें खैर और भलाई आपके साथ शामिल हाल हो जाएगी। सबसे पहले हमने एक मशावरती कौंसल तरतीब दी है, वो शहर के चीदा अफराद पर मुश्तमिल होगी ताकि वो हमें शहर के इज्तिमाई मसाइल में मशावरत देते रहें और उनके मशवरे को हम लेकर अपने मिशन को पाए तकमील तक पहुंचाने में कोई कसर न उठा रखें। नाम इसमें काफी सारे हैं, आप लोगों का टाइम कीमती है, असर की नमाज भी सारे भाइयों ने अदा करनी है, इंशाल्लाह वो मीडिया पर आ जाएंगे सारे नाम। इसके अलावा हमने एक फलाई कमेटी बनाई है कि दरिया खान की तामीर और तरक्की में पहले भी ताजरान बिरादरी और हमारे मुखरिया हजरात माशाल्लाह बढ़ चढ़ का हिस्सा लेते हैं कि हमने दरिया खान को खूबसूरत कैसे बनाना है। हुकूमती वसाइल की कमी आप लोगों को पता है, लेकिन दरिया खान शहर चूंकि हमारा है, इसकी सफाई का ख्याल भी हमने रखना है और इसकी खूबसूरती को भी मुज़य्यन हमने करना है।
تو اس کے لیے ہم نے ایک فلائی کمیٹی بنائی ہے جس میں ہمارے تقریباً 11 ممبر اس میں ہوں گے، اور وہ مقامی انتظامیہ کے ذمہ دار افسران کے ساتھ، ٹی ایم او کے افسران کے ساتھ مل کر شہر کی فلاح و بہبود کے لیے مشاورت کریں گے اور اس پر انشاءاللہ عمل درآمد ہوگا۔ اس کے بعد ہم نے ایک مصالحتی کمیٹی بنائی ہے جس میں ہم نے 6 ممبر رکھے ہیں کہ تاجران کا کوئی معاملہ ہو، مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دینا ہو، کوئی بھی کسی قسم کا تاجر برادری کا مسئلہ ہوگا تو 6 آدمی آپس میں مل بیٹھ کر اس معاملے کو بحثن طریقے سے حل کر سکیں گے۔ اس کے بعد تقریباً 20 شعبہ جات تاجر برادری سے تعلق رکھتے ہیں، جس میں مثال کے طور پر انجمن سبزی فروٹ مرچنٹس ہو گئی، انجمن موبائل ایسوسی ایشن ہو گئی، انجمن آڑتیان ہو گئی، انجمن پیسٹی سائڈ، انجمن سویٹس اینڈ بیکرز، انجمن کلاتھ مرچنٹ، مختلف اس میں کافی سارے انجمن نے 20 انجمن نے ہم نے تجویز کی ہیں، اور ہر انجمن میں ہم نے 3 آدمی رکھے ہیں کہ جس شعبے کا کوئی بھی مسئلہ ہوگا وہ 3 آدمی بیٹھ کر کوشش کریں گے حل کرنے کی۔ اگر ان سے حل نہ ہوا تو پھر وہ اپنی مرکزی کابینہ میں لے کر آئیں گے، انشاءاللہ مرکزی کابینہ میں، اور مصالحتی کمیٹی اس کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گی۔ اب آخری مرحلہ جو ہم نے کابینہ تشکیل دی، اپنے ساتھیوں سے مشاورت کی، اس کا ہوا چاہتا ہے، اور ہمارا مین فنکشن بھی وہی تھا۔ اس سے قبل 1 اگست سن 2021 کو جب الیکشن کا اعلان ہوا، ایک دن پہلے الیکشن کا اعلان ہوتا ہے، غالباً ہفتے کا دن تھا کہ کل آپ کا الیکشن ہوگا۔ ہم لوگ بھی بالکل اسے بے خبر تھے، نہ ہمیں علم تھا، اور ہمارے مخالفین جو الیکشن میں ہمارے ساتھ مقابلے میں تھے وہ بھی اس سے لا علم تھے، لیکن ہم نے اللہ کی اس غیبی طاقت پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ عہد کیا کہ چاہے ہمیں 6 گھنٹے ملے ہیں، چاہے 10 ملے ہیں، انشاءاللہ شہر کی عوام کی، شہر کے تاجران کی بھلائی کے لیے ہم اس الیکشن میں حصہ لیتے ہیں۔ ہم نے مشاورت کی، رات تقریباً 9 ساڑھے 9 بجے بھائی غلام علی انصاری کے ڈیرے پر تو یہ فیصلہ ہوا کہ انشاءاللہ کل ہم الیکشن میں ضرور حصہ لیں گے۔ ہم نے اعلان کر دیا پریس کانفرنس کی، اسی وقت اگلے دن الیکشن کا انعقاد ہوا۔ الحمدللہ میں لمبی چوڑی تفصیل میں نہیں جاتا کہ ہمارے مخالفین نے کیا کیا، وہ سب کو علم ہے، میڈیا پہ ہر آدمی نے دیکھ لیا تھا، لیکن ہم نے کسی کی کوئی پرواہ نہ کی، اور سب سے بڑھ کر الیکشن بورڈ کے تمام ممبران اور خصوصاً الیکشن بورڈ کے چیئرمین صاحب کو میں انتہائی مبارکباد دیتا ہوں۔ انہوں نے ہر تکلیف، ہر آزمائش اور ہر اس مخالفت کا ڈٹ کر مقابلہ کیا جو تاجران کو اپنی منتخب قیادت سلیکٹ کرنے میں، الیکٹ کرنے میں ان کے راستے میں روڑے اٹکا رہی تھی۔ ان کو میں تہ دل سے سلام پیش کرتا ہوں۔ اس کے بعد 2 اگست ہماری اللہ برابر کہ ہمیں آپ کا حکم بجا ہے، آپ دوبارہ الیکشن کا اعلان کروائیں اور اپنی نگرانی میں کروائیں۔ لیکن جج صاحب بھی بہت زیرک انسان تھے، انہوں نے ہمیں سمن بھیجے، ہم حاضر ہوئے، لیکن انہوں نے ہماری کوئی نہ سنی، صرف ان کی ہی سنتے رہے، اور ان کی سنتے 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 بالآخر انہوں نے ان کو یہ کہا کہ بہتر ہے کہ آپ اپنا کیس واپس لے لیں، ورنہ میں اس پر اپنا فیصلہ دے دوں گا۔ انہوں نے کہا میں 1 دن کی مہلت دے دو۔ جج نے کہا ٹھیک ہے جی، کل آپ آ جائیں۔ کل کا ٹائم دیا گیا، لیکن مخالفین عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ الحمدللہ آج آپ کے سامنے صدر سیکرٹری اور باقی عہدیدار جو علم اٹھانے جا رہے ہیں، اس کو عدالت عالیہ نے بھی تسلیم کر لیا، تو یہ تاجران کے لیے انتہائی مبارکباد کا مرحلہ ہے۔ اس کے بعد 2 اگست سے لے کر آج تک الحمدللہ میں یہ بات رب کریم کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہ کوئی ورکر، کوئی کارکن، کوئی تاجر حضرات انشاءاللہ چاہے اس پنڈال میں موجود ہے
یا اس پنڈال سے باہر جہاں میری آواز میڈیا کے ذریعے پہنچے گی، کوئی آدمی یہ نہیں کہے گا کہ ہمیں کوئی مسئلہ درپیش ہوا اور انجمن تاجران کے نمائندے وہاں پر نہ پہنچے۔ ہم نے حد الوسع کوشش کی، اپنے تمام ذاتی کاموں کو پس سے پوچھ ڈالتے ہوئے ہر موڑ، ہر لمحہ، ہر لحظہ تاجران کی خدمت میں پیش رہے۔ کچھ مراحل ایسے بھی آئے کورونا کے ایام میں کہ ہمارے وہ ساتھی جو بیچارے صبح سے شام تک ریڑھی لگا کر اپنے بچوں کی روزی روٹی کی کوشش کر رہے تھے، لیکن انتظامی مجبوریوں کے باعث کبھی ماسک کی پابندی کا ذریعہ بنے، کبھی کچھ چیز مہنگی بیچ رہے ہیں، کبھی روڈ بلاک کی صورت میں، تو انتظامیہ آئی، لے گئی، ہم پہنچ گئے۔ تو ایک دن ایسا اتفاق ہوا، میں تعدیث بھی نعمت کے طور پر یہ بات کر رہا ہوں، اپنا کوئی احسان نہیں جتلا رہا ہوں، تو ایک ساتھی رو پڑا کہ میں سبزی منڈی سے ادھار ہی لے کے آیا تھا کہ بیچوں گا، جو نفع ہوگا گھر لے جاؤں گا، جو اصل قیمت ہوگی وہ سبزی منڈی والے مالک کو دے دوں گا۔ میرے اوپر 500 روپے جرمانہ ہوا ہے، جو مجھے بچت ہے وہ 350 ہے۔ بچوں کو کیا کھلاؤں گا، گھر کیا لے جاؤں گا، 500 کہاں سے دوں گا؟ تو مجھے جب احساس ہوا، ہم نے مشورہ کیا، تو تقریباً 11 ریڑھی والے اس میں شامل تھے۔ ہم نے کہا بھائی ساروں کو جرمانہ ہم اپنی جیب سے ادا کرتے ہیں۔ اس کے بعد کافی ایسے واقعات ہوئے، یہی پرسوں کا واقعہ ہے کہ ہمیں اطلاع ملی کہ تحصیلدار صاحب نے تقریباً 23 دکانداروں کو نوٹس دیے کہ آپ پر جرمانہ ہے، اور ہمیں وہ رپورٹ ڈی سی آفس سے آئی ہے، اس کی کاپی بھی ہمیں دی گئی۔ تو الحمدللہ چونکہ ہمیں پتا ہے کہ وہ دکاندار چھوٹے چھوٹے ہیں، 3-4 جو بڑے دکاندار تھے، ہم نے کہا یار کوئی بات نہیں، ان پہ جرمانہ اگر کرنا بھی ہے تو یہ ویلتھ ہیں، لیکن جو چھوٹے دکاندار ہیں ان کا کیا بنے گا؟ تحصیلدار سے کمٹمنٹ ہوئی، اس نے کہا کچھ میں کرتا ہوں کچھ آپ کریں، تو وہ جرمانہ بھی ہم نے اپنی جیب سے ادا کر دیا۔ اس کے بعد الیکشن سے قبل اور الیکشن کے دوران ہمارے جو وعدے تھے کہ ہم تاجران کے لیے کیا کیا کرنا ہے، اس میں ایک تھا دفتر کا قیام، کہ جہاں پر 24 گھنٹے آپ کو آپ کے مسائل کے لیے سہولت میسر ہو۔ وہ ہم نے الحمدللہ فرنیچر مارکیٹ میں چودھری محمد سلطان جو ابھی ہمارے عہدیدار بھی بننے والے ہیں، ان کے چبارے پر ہم نے اپنا دفتر قائم کر دیا ہے۔ اس پر فون نمبر بھی ہیں، اور ادھر ہر وقت ایک نہ ایک آدمی انشاءاللہ تاجران کا نمائندہ موجود ہوگا، آپ کے مسائل کو حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ دوسرا وعدہ یہ تھا کہ ہم شہر میں انشاءاللہ چوکوں چوراہوں پر اور جو مین گلیاں ہیں اس پر CCTV کیمرے لگائیں گے۔ ہم نے اس کو 10 مرحلوں میں تقسیم کیا ہے، چونکہ یہ بہت کاسٹلی کام ہے۔ ہم نے اس وقت تقریباً 32 کیمرے انسٹال کر دیے ہیں اور وہ چالو ہو چکے ہیں، اور اس میں کسی تاجر سے کوئی 1 روپیہ بھی نہیں لیا ہے۔ اس کے بعد ہم نے یہ کیا کہ صبح صبح مختلف دکانوں پر جب ہمارے نوجوان بچے آتے ہیں تو کوئی ٹیپ میں گانا چلا دیتا ہے، کوئی دوسرا میوزک چلا دیتا ہے، تو کیوں نہ ہو کہ دریا خان کے تاجران کے کانوں کو مسحور کرنے کے لیے، رب کریم کے کلام سے منور کرنے کے لیے سپیکر کا اہتمام کیا جائے۔ تو ہم نے 10 بڑے بیگل، بڑی مشین وہ پہلے مرحلے میں نصب کر دیا ہے اور وہ چالو ہو چکی ہے الحمدللہ۔ اس کے علاوہ ہمارے منشور میں بہت ساری چیزیں شامل ہیں، انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ہم اسی طریقے سے آپ کو بلاتے رہیں گے اور آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ ایک بار پھر میں تمام معزز مہمانان گرامی، خصوصاً میڈیا سیل جو ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے، اسسٹنٹ کمشنر صاحب اور باقی جتنے معزز حضرات جہاں پر تشریف لائے ہیں، میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب میں اپنے عہدیداران کی حلف برداری کے لیے ان کو بلاتا ہوں کہ وہ سامنے تشریف لائیں، ان کو مالا پہنائی جائے گی اور ان سے ہمارے ضلعی صدر جناب رانا محمد اشرف صاحب حلف لیں گے۔ اس کے بعد تقریب کا انشاءاللہ اختتام ہو جائے گا۔ ہمارے معاون خزانچی ہیں جی ملک ساجد اقبال صاحب، تشریف لائیں جی۔
खजानची हैं जी शेख मोहम्मद बिलाल साहब, सामने आ जाए इधर। खजानची शेख मोहम्मद बिलाल साहब, मुआविन सेक्रेटरी। एक नाम मैं लेना भूल गया था, मेरे हज के साथी हैं मिर्जा अब्दुल जब्बार मुगल साहब, वो मुझे हज पर मिले, उनसे सलाम दुआ हुई और मैं हैरान हूँ कि इलेक्शन कैंपेन के दौरान वो गुजरांवाला से दरिया खान तशरीफ लाए और मेरे इलेक्शन की कैंपेन करते थे। आज भी मैं कहता हूं कि मैंने उनको नहीं बताया, चाहे उन्होंने फेसबुक पे देखा, चाहे उनको किसी और जरिए से मालूम हुआ, तो वो गुजरांवाला से हमारे इस फंक्शन में तशरीफ लाए हैं, तो मैं उनका तहे दिल से शुक्र अदा करता हूं। आप भी भरपूर तालियां उनका शुक्र अदा करें। मिर्जा अब्दुल जब्बार साहब हैं। एक बात, हमारे इस मुआशरे का, हम भी इंसान हैं, हमारे अंदर भी अल्लाह ने एक रूह डाली है और वो तड़प रही है खून की कमी की वजह से। मैं ये कोई जज्बाती तकरीर नहीं कर रहा, ये मंदर के जज्बात हैं जो आज से कई साल पहले हमारे मोहतरम कायद राणा मोहम्मद हनीफ साहब लोगों को अपनी तकारीर में दिया करते थे और ये कहते थे कि यार मैं इन मासूम बच्चों का आपसे हक मांग रहा हूँ। तो आज वो अल्फाज मैं आपके सामने दोहराना चाहता हूँ कि आज इस स्टेज से, अंजुमन ताजरान के इस स्टेज से मैं भी आपसे उन मासूम कलियों का, उन मासूम नन्हे बच्चों का हक मांगता हूँ कि आपको अल्लाह ने खूबसूरत जवानी दी है। आप अपने इर्द गिर्द अपने नौजवान नस्ल को इस पर तरगीब दें। दरिया खान में थैलेसीमिया के रहनुमाओं ने एक कैंप का एहतमाम किया है जो कि 31 मार्च सन 2022 को बरोज जुमेरात जिम्नेजियम दरिया खान में मुनक्किद होने वाला है। तो आज के इस पिंडाल से ये आवाज मैं पहुंचाना चाहता हूं उन कानों तक जो आज इस पिंडाल में तशरीफ न ला सके और जो हाजिर बैठे हैं। पैगाम देना चाहता हूं कि 31 मार्च को आप भरपूर अंदाज में तशरीफ लाएं और थैलेसीमिया के उन मासूम बच्चों के लिए खून का अतिया दें जो आपके लिए सदका जारी रहेगा। मेरे ख्याल में राणा साहब कुछ बात करना चाहते हैं, मैं इजाजत है। वतन पाक वतन, जीवे पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान, ओ जीवे पाकिस्तान। मीठे सुरीले सच्चे गीत गजल का दिलकश मुखड़ा, पाकिस्तान जमीन पे ऐसे जैसे चांद का टुकड़ा। जीवे पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे चैनल डेली GTN न्यूज़ पाकिस्तान के सब्सक्राइबर बेल के बटन को दबाएं। G10 ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਜਨਾਬ। थैंक यू।